अस्सलाम वालेकुम। तैयब बलोच एक नई वीडियो के साथ और एक नए टॉपिक के साथ फिर से आपकी खिदमत में हाजिर है। ये रात के जो है मैं इस टाइम सुप्रीम कोर्ट में ही खड़ा हूँ और ये बिल्डिंग आप देख रहे हैं सुप्रीम कोर्ट। आज आपको सबसे अहम और सबसे बड़ी ख़बर देनी है, बल्कि ये एक तारीख़ी ख़बर है। ख़बर ये है कि जुडिशल कमीशन जो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में जजेस की तकर्री करता है, उस जुडिशल कमीशन ने पाकिस्तान की तारीख़ बदल दी है और ख़ासकर पाकिस्तान की अदालती तारीख़ जो है वो बदल दी है। पाकिस्तान की तारीख़ में पहली मर्तबा किसी खातून जज को सुप्रीम कोर्ट में लाया जा रहा है। जस्टिस आयशा मलिक जो इस वक्त लाहौर हाई कोर्ट में हैं, उनका नाम की सिफारिश की गई है सुप्रीम कोर्ट में लाने के लिए। सुप्रीम कोर्ट में वैकेंसी खाली थी, तो अब उनकी बाकायदा तौर के ऊपर तकर्री की मंजूरी जो है, या सिफारिश बल्कि कहें, सिफारिश जो है वो कर दी गई है। तो पार्लिमानी कमेटी जो है, अब इसकी हतमी मराहल पार्लिमानी कमेटी में तय होंगे। पार्लिमानी कमेटी की मंजूरी के बाद जस्टिस आयशा मलिक की बतौर जज सुप्रीम कोर्ट तैनाती की मंजूरी जो है वो सदर पाकिस्तान की जानिब से दी जाएगी और फिर उसके बाद वो हलफ उठाएंगी। और यूँ पाकिस्तान की एक नई तारीख़ जो है वो रकम होगी जब वो हलफ उठाएंगी कि पाकिस्तान की अदालती तारीख़ में पहली मरतबा कोई ख़ातून जज जो है वो पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट की जज जो है वो मुकर्रर होंगी या बतौर हलफ जो है वो लेंगी। तो बात यह है कि आज चीफ जस्टिस गुलजार अहमद की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट में जुडिशल कमीशन का इजलास हुआ। जी वही जुडिशल कमीशन जो अभी मैंने आपको बताया कि जो सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट में जजेस की तकर्री करता है। तो जुडिशल कमीशन में जो है 9 मेंबरान थे जुडिशल कमीशन के, और 9 में से 5 मेंबरान ने जुडिशल कमीशन के 9 में से 5 मेंबरान ने जस्टिस आयशा मलिक की लाहौर हाई कोर्ट से को लेकर सुप्रीम कोर्ट में उनकी तैनाती जो है या उसकी तकर्री जो है उसकी मंजूरी दे दी है, और 4 जजेस ने जो है वो मुखालफत की है। अब मैं आपको बताऊंगा, लेकिन पहले फ़रोग़ नसीम जो वज़ीर कानून है, वफाकी वज़ीर कानून, उनकी पहले आप मीडिया टॉक सुन रहे हैं। उनसे हमने जो ही ये जुडिशल कमीशन का इजलास ख़त्म हुआ तो वो बाहर जब तशरीफ़ लाए तो हमने उनसे टॉक की। तो पहले उनकी टॉक सुने कि वो क्या कहते हैं और वो क्या कह रहे हैं कि किन किन जजेस ने जो है हिमायत की है। पहले ये टॉक सुन लें, फिर दोबारा। क्या मुख्तसर बहुत लंबी तकरीबन 2.5 घंटे की बात है, काफ़ी लंबा वो तो मैं नहीं बताता। ब्रॉडली आपको 5 against 4. The nomination has been carried on forward. और आप सबको मुबारक हो। क्या लग रही सर मुखालफत वालों के नाम अगर बता दें। कैमरे बता दिया इन्होंने। सर अगर आप बता दें तो मैं आपको ये बता देता हूँ कि चीफ जस्टिस साहब ने, जस्टिस उमर बिलाल साहब ने, जस्टिस अहमद इस्माइली साहब ने, मैंने और अटॉर्नी जनरल साहब ने हिमायत की है। सही है। और बाकी लोगों ने मुखालफत की है। और आप सबको मुबारक हो कि अल्लाह करे कि पार्लिमानी कमेटी से ये चीज़ शुरू हो जाए। इंशाअल्लाह अज़ीज़ पहली खातून जज पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट की, अल्लाह करे पेश की मुबारक हो। और बड़ा डिफाइनिंग दिन है आज, क्योंकि मैंने स्टेटिस्टिक्स सामने रखी कि किस तरह तमाम दुनिया में जो स्टेटिस्टिक्स हैं, ऑन एन एवरेज OECD कंट्रीज़ में 33% जजेस जो सुप्रीम कोर्ट के हैं तो 33% ख़वातीन। और अगर आप साउथ अमेरिका में देखें तो बाज़ जगह तो 50% तक है। और जो सबसे कम वहाँ परसेंटेज है वहाँ 11% है किसी मुल्क में। इंडिया में इतनी 3 या 4 जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट में। बंगाल में, बांग्लादेश में कोई 7 या 8 के करीब हैं, वो मेरे पास अभी तक नहीं है। और इसी तरह इंग्लैंड में, अमेरिका में, दुनिया जहाँ में ख़वातीन का होना बहुत ज़रूरी है। हमारा आर्टिकल 34 है कॉन्स्टिट्यूशन का, जो कहता है कि वुमेन हर वॉक्स ऑफ लाइफ में उनकी एम्पावरमेंट होनी चाहिए।
آپ سب کو مبارک ہو۔ ڈاکٹر صاحب اور ایک بڑی میرٹ پہ اپوائنٹمنٹ ہوئی ہے، یہ صرف کوٹا نہیں ہے، میرٹ پہ اپوائنٹمنٹ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے عائشہ ملک کی مخالفت کی ہے ان کو لانے کی، یا ووٹ نہیں دیا انہوں نے؟ وہ تو نہیں، دیکھیں میں کسی ایک کا نام نہیں لے رہا، 4 نے مخالفت کی ہے، لیکن ریزنس ان کے کچھ اور ہیں، میں اس پہ نہیں جاؤں گا، میں اس کو ڈسکلوز نہیں کروں گا، میں صرف اپنی بات کر رہا ہوں صحیح ہے کہ میں نے جو بات کی اور یہ 5 اگینسٹ 4۔ سر وہ کہا جا رہا تھا کہ قاضی صاحب نے ووٹ حمایت یا مخالفت دونوں پہ نہیں دیا۔ میں اگین ریپیٹ کرتا ہوں 5-4 ہے، اور میں اس کے علاوہ مجھ سے اچھا فروخ صاحب یہ بتائیں کہ بار کا یہ موقف ہے سینیورٹی کے معاملے کے، اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ بار بڑے اچھے لوگ ہیں، بڑے کیپیبل لائرز ہیں، میں بڑی رسپیکٹ کرتا ہوں، میں ان سے بھی کہتا ہوں کہ دیکھیے 2002 کا ججمنٹ تھا سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کا، وہ یہ کہتے ہیں سینیورٹی پرنسپل ہائی کورٹ سے سپریم کورٹ کے ایلیویشن پر لاگو نہیں ہوتا۔ پھر 2013 میں سپریم کورٹ نے جو 2002 کا ججمنٹ ہے اس کو فالو کیا، اس کو کہا کہ یہ صحیح ججمنٹ ہے، تو بجائے اس کے کہ آپ یہاں کنونشن کریں، یہ کریں وہ کریں، آپ سپریم کورٹ سے وہ ججمنٹ ریورس کروائیں۔ اور یہی ایگزیکٹ پھر میں کوٹ کر دیتا ہوں، کیونکہ ایک بڑی جو بنیادی بات کی جسٹس احمد عثمانی صاحب نے، انہوں نے کہا دیکھیے یہ جو مروج پرنسپل ہے وہ 2002 کے ججمنٹ میں دیا ہوا ہے، تو ہمیں اس کو فالو کرنا ہے، آپ اس کو ریورس کروا دیجیے۔ یہ بات ہے، یہ مطلب بجائے کوئی ہم کنسٹرکٹیو چیز کریں تو اس طرح کریں کہ ہم وہ ججمنٹ جو ہے اس کی کوئی ریویو فائل کریں، تو پٹیشنز بھی فائل ہوں گی، اس کو آگے لے کے جائیں، اس کو کوشش کریں، اس کو بینچ بنے، اس کو کیس چلے کہ وہ ریکنسیڈر سپریم کورٹ کرنا چاہتی ہے، نہیں کرنا چاہتی ہے، جو چیزوں سامنے آ جائے بات ختم ہو جائے۔ رول فریم کرنے کے اوپر آپ سمجھتے ہیں کہ سب کو مل بیٹھنا چاہیے تاکہ دیکھیں جو جن 4 حضرات نے اپوز کیا ہے، صرف اتنی بات بتا دوں، وہ یہ کہتے ہیں کہ پہلے آپ کرائیٹیریا بنائیں، صحیح ہے کرائیٹیریا بنائیں، پھر ہم یہ میٹنگ کریں گے، ایک یہ چیز ہے۔ دوسری یہ ہے کہ یہ تو کیونکہ آلریڈی میٹنگ ہو چکی ہے تو آپ دوبارہ سے میٹنگ نہیں کر سکتے، تو بنیادی آبجیکشنز ہیں جنہوں نے اپوز کیا ہے کہ پہلے آپ جب تک کرائیٹیریا نہیں بنائیں گے تو آپ یہ نہ کریں، تو اس پہ پھر سارا ڈسکشن تھا۔ ہم نے کہا کہ کرائیٹیریا آلریڈی بنا ہوا ہے، کانسٹیٹیوشن نے بنایا ہوا ہے، 2010 کے رولز نے بنایا ہوا ہے، سپریم کورٹ ججمنٹ میں کرائیٹیریا ہے، تو کرائیٹیریا تو وہی ہوگا، کوئی دوسرا کرائیٹیریا تو نہیں ہوگا۔ اچھا سر ایک آخری بات یہ ہے کہ عائشہ ملک صاحبہ مستقبل کی چیف جسٹس آف پاکستان بھی بن سکتی ہیں؟ آئیڈیا نہیں ہے کہ ان کی کیا ایج ہے یا وہ کس سینیورٹی میں کہاں ہوں گی، اور اگر بالکل کیونکہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے لیے تو سینیورٹی کا پرنسپل کانسٹیٹیوشن میں لکھا ہوا ہے، بالکل 175A3، تو وہ تو سمپل میتھمیٹیکل چیز ہے۔ صحیح، تھینک یو سر۔ جی آپ نے وفاقی وزیر قانون فروغ نسیم کی جو ہے وہ ٹاک سن لی ہے، اور جیسا کہ وہ کہہ رہے تھے کہ پاکستان کی تاریخ جو ہے وہ بدل گئی ہے، عدالتی تاریخ جو ہے وہ بدل گئی ہے، اور پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں ایک خاتون جج جو ہے وہ سپریم کورٹ میں تعینات ہوئی ہے۔ اور پھر اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے بتایا کہ میں مخالفت کرنے والوں کے نام جو ہیں وہ تو نہیں بتاؤں گا، لیکن حمایت کرنے والوں کے انہوں نے نام بتائے کہ چیف جسٹس گلزار احمد، جسٹس عمر عطا بندیال، اور جسٹس ریٹائرڈ سرمد جلال عثمانی، کیونکہ ایک جج ریٹائرڈ بھی ہوتا ہے اس جوڈیشل کمیشن میں، تو سرمد جلال عثمانی کو جو ہے ان کا یہ پہلا اجلاس تھا، ان سے پہلے جسٹس دوست محمد تھے، ان کی مطلب ہے جب ان کی مدت ختم ہوئی تو سرمد جلال عثمانی کو تعینات کیا گیا تھا بطور ممبر جوڈیشل کمیشن، تو انہوں نے بھی جو ہے وہ حمایت کی ہے۔ پھر اس کے بعد اٹارنی جنرل فار پاکستان خالد جاوید خان، اور ان کے ساتھ جو ہے وفاقی وزیر قانون فروغ نسیم، تو یوں 5 ووٹ یا 5 ممبران کے ووٹ جو ہے وہ مکمل ہوئے جنہوں نے جسٹس عائشہ ملک کی جو ہے حمایت کی ہے۔ اب جب مخالفت کرنے والے کون ہیں تو باقی جو رہ جاتے ہیں ان میں پاکستان بار کونسل کے جو نمائندے ہیں وہ انہوں نے مخالفت کی، جسٹس مقبول باقر نے مخالفت کی، اور جسٹس قاضی فیض عیسیٰ نے مخالفت کی، اور اس کے بعد جسٹس طارق مسعود نے جو ہے یہ مخالفت کی۔ اور انہوں نے مخالفت کیوں کی؟ یہ بھی ایک وجہ ہے
اور ان کی جو مخالفت کی وجہ ہے وہ سمپل ہے کہ انہوں نے اس وجہ سے مخالفت کی ہے کہ وہ کہہ رہے تھے کہ جو سینیارٹی کا اصول ہے اس کو جو ہے وہ مد نظر رکھا جائے، اور پہلے انہوں نے کہا کہ جوڈیشل کمیشن کے جو رولز اینڈ ریگولیشن ہیں ان کو جو ہے طے کر لیا جائے، پھر اس کے بعد یہ اجلاس بلایا جانا چاہیے تھا۔ تو انہوں نے اس وجہ سے ایک پرنسپل ان کا سٹینڈ تھا جس کی وجہ سے انہوں نے مخالفت کی۔ تاہم جسٹس سرما جلال عثمانی، جو جسٹس ریٹائرڈ سرما جلال عثمانی ہیں، ان کا یہ موقف تھا ان مخالفت کرنے والوں کے سامنے کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ اس حوالے سے موجود ہے۔ تو سپریم کورٹ کے فیصلہ جو ہے وہ طے کر چکا ہے کہ اگر ہائی کورٹ کے کسی جج کو سپریم کورٹ میں لانا ہو تو اس میں سینیارٹی کا اصول یا پرنسپل جو ہے وہ آڑے نہیں آتا۔ وہ جوڈیشل کمیشن کے اوپر، یا چیئرمین جو ہوتا ہے جوڈیشل کمیشن کا جو سربراہ ہوتا ہے یعنی چیف جسٹس، وہ اگر نام پرپوز کرتے ہیں تو پھر اس میں سینیارٹی کا اصول جو ہے وہ قطعاً آڑے نہیں آتا۔ تو انہوں نے کہا کہ اگر یہی کچھ کرنا ہے تو پھر آپ کو جو ہے وہ ریورس کرنی پڑے گی سپریم کورٹ کے اس فیصلے کو، تو کیونکہ سپریم کورٹ کے فیصلے نے یہ ساری چیزیں طے جو ہیں وہ کر دی ہیں۔ تو یہ ایک موقف تھا جو حمایت کرنے والے ججز تھے یا ممبران تھے، ان کا یہ موقف تھا، اور یہی موقف جو ہے اپنا وزیر قانون نے بھی میڈیا ٹاک میں یہی کہا کہ سپریم کورٹ کے جو فیصلے موجود ہیں تو اگر ان فیصلوں کو انڈو کر دیا جائے تو پھر تو ٹھیک ہے، تاہم سپریم کورٹ کے فیصلے کی ہی روشنی میں جو جسٹس عائشہ ملک کی تقرری ہے وہ ہوئی ہے۔ تاہم جب ہم نے ان سے سوال کیا کہ پاکستان بار کونسل یا وکلا تنظیمیں جو ہیں وہ اس میں مخالفت کر رہی ہیں، تو اس حوالے سے انہوں نے واضح طور کے اوپر یہ موقف اپنایا کہ پاکستان بار کونسل جو ہے وہ ان کا بھی موقف جو ہے وہ اپنی طور پہ درست ہے۔ تاہم بات یہی آتی ہے کہ جب سپریم کورٹ کا فیصلہ موجود ہے تو پھر آپ کو جو ہے سپریم کورٹ کے فیصلے میں اور پھر جو رولز بنے ہوئے ہیں جوڈیشل کمیشن کے، ان رولز کے مطابق ہمیں چلنا ہوتا ہے۔ تو ان رولز کے مطابق جو ہے وہ جسٹس عائشہ ملک کی جو تقرری ہوئی ہے وہ جو ہے اس میں کوئی سینیارٹی یا کوئی ایسا اصول جو ہے وہ مطلب ہے کہ آڑے نہیں آتا، تو اسی وجہ سے انہوں نے کہا کہ ان کو اب باقاعدہ طور کے اوپر تعینات کر دیا ہے۔ تاہم پارلیمانی کمیٹی میں کو یہ معاملہ بھیجا جائے گا، تو پارلیمانی کمیٹی کی حیثیت کیا ہے؟ وہ ایک ربڑ سٹیمپ کی سی ایک حیثیت ہے۔ تو پارلیمانی کمیٹی جو ہے اس کو نہ ہی اختیار ہے ریجیکٹ کرنے کا، نہ ہی اس کو پارلیمانی کمیٹی اس سوال سے کوئی اپنا فعال کردار ادا کر سکتی ہے۔ تو پھر یہ معاملہ جو ہے چیف جسٹس یہ معاملہ صدر کو بھیجا جائے گا، تو صدر اس کی حتمی منظوری جو ہے وہ دیں گے۔ تو اب چونکہ ان کی تعیناتی ہو چکی ہے تو یہ بات بڑی سمپل اور واضح ہے کہ جسٹس عائشہ ملک جو ہے وہ اب ان کی سپریم کورٹ آنے میں جو کوئی چیز اب مانے نہیں ہے۔ وہ جب بھی پارلیمانی کمیٹی منظوری دے گی تو اس کے بعد صدر کی جانب سے ان کا یعنی کہ منظوری دے دی جائے گی، تو نوٹیفیکیشن کے بعد وہ اپنا حلف لیں گی۔ تو یہ تو ایک سینیارٹی کا اصول جو ہے، اصل بات سینیارٹی کے اصول کی ہے۔ پاکستان بار کونسل کا موقف جو ہے یا وکلا تنظیموں کا موقف بھی ٹھیک ہے، لیکن بات یہ ہے کہ جب آپ یہ کر رہے ہو تو آپ دیکھیں، بات سپریم کورٹ کے جج کو آپ نے لانا ہے تو پھر سینئر اگر دیکھنا ہے تو پھر پاکستان بار کونسل کا یہ موقف تھا کہ پھر آپ خیبر پختونخوا سے کوئی خاتون اٹھا سکتے تھے، وہ ان سے سینئر بھی ہے، تجربہ کار بھی ہے۔ تو یہ خاتون ہی اگر لانی ہے، خاتون ہی اگر میرٹ ہے، تو اور بھی خواتین موجود ہیں ہائی کورٹس کے اندر، ان کی بھی لایا جا سکتا تھا، اور سینیارٹی کے اصول کو اگر مد نظر رکھا جاتا تو پشاور سے خاتون آ سکتی تھی۔ تاہم وہ جو خاتون کا ایک موقف تھا کہ خاتون کو ہی لانا ہے، یہ چیف جسٹس کی بھی ضد تھی، تو اس کا کاؤنٹر پاکستان بار کونسل نے دیا۔ تاہم اب یہ ساری باتیں جیسے کہ آج پاکستان بار کونسل، سپریم کورٹ بار ایسوسیشن اور وکلا تنظیمیں جتنی بھی ہیں، ان کی جانب سے آج واضح طور کے اوپر ہڑتال کا اعلان کیا گیا تھا، عدالتی بائیکاٹ کا اعلان کیا گیا تھا کہ سپریم کورٹ جو ہے وہ سینیارٹی کے اصول کو مد نظر نہیں رکھ رہی، تو اسی وجہ سے عدالتی بائیکاٹ ہوا تھا۔ لیکن اس کے باوجود وکلا تنظیموں کے تمام دباؤ کے باوجود، وکلا تنظیموں کی تمام مخالفت کے باوجود، سپریم جوڈیشل کمیشن جو ہے اس میں جسٹس عائشہ ملک کی فتح ہو گئی۔ جسٹس عائشہ ملک جو ہے ان کے حق میں جو ہے وہ 5 ممبران نے ووٹ دے دیا، تو اب ان کی سفارش یعنی کہ کر دی گئی ہے پارلیمانی کمیٹی کو، تو اب پارلیمانی کمیٹی جو ہے وہ اس حوالے سے فیصلہ کرے گی، وہ تعین کرے گی۔ تعین کیا کرے گی؟ میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا کہ وہ ایک ربڑ سٹیمپ کی سی ہے، تو پارلیمانی کمیٹی کا ایک لیگل وہ جو ایک فارمیلٹی ہے وہ فارمیلٹی پوری ہوگی، اس کے بعد پھر صدر اور پھر ان کی یہاں پہ تقرری ہوگی۔ تو یوں پاکستان کی ایک پہلی خاتون جج یعنی سپریم کورٹ کی جج کے طور پہ جسٹس عائشہ ملک سپریم کورٹ میں
जो आकर अपना हलफ लेंगी। और अब ये भी समझा जा रहा है कि जस्टिस आयशा मलिक जो है वो 2031 या के बाद या 2031 में शायद वो चीफ़ जस्टिस भी सुप्रीम कोर्ट की बने, वो हलफ लें। तो ये एक सारी मैथमेटिकली चीज़ें हैं, कैलकुलेटेड गेमें जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट में होती हैं। अनफॉर्चुनेटली ऐसा तो नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये जिस जज को अपॉइंट करते हैं तो सारी कैलकुलेशन एक की हुई होती है कि ये जज जो है ये कब चीफ़ जस्टिस बनेगा, या ये इसने चीफ़ जस्टिस बनना भी है या नहीं बनना। यही बात मैं आपको बताऊं कि ऑलरेडी अगर यही सीनियरिटी के असूल वगैरह को भी अगर देखना होता तो देखें, सिंध हाई कोर्ट के जो चीफ़ जज हैं उनकी यहाँ पर बारी बनती थी, लेकिन उस टाइम जो है उनकी बजाय सिंध हाई कोर्ट से भी एक जूनियर जज जैसे जस्टिस आयशा मलिक लाहौर हाई कोर्ट में चौथे नंबर पे हैं, तो यूँ सिंध से भी एक जूनियर जज को उठाकर जो है वो सुप्रीम कोर्ट में लाया गया। और फिर उसका जो है अजाला क्या कर रहे हैं कि जो सिंध हाई कोर्ट के चीफ जज को जो उन्होंने इग्नोर किया उसका अजाला कर रहे थे कि जी हम आपको अढाक पे लगाएंगे। तो उन्होंने कहा कि नहीं, मैं तो मुस्तकिल अगर मेरी तकर्री सुप्रीम कोर्ट में होती है तो मुझे कबूल होगी, अढाक इज़म पे मैं नहीं लग सकता, क्योंकि अढाक जो है वो एक आर्जी होता है और साल बाद शायद उसको फारिग कर देते। ताम उसकी जो हाई कोर्ट सिंध हाई कोर्ट में मुद्दत जो है वो बाकी बचती थी। तो इसी वजह से उन्होंने कहा कि नहीं, मैं इस चीज़ को नहीं मानता। तो इस सवाल से उन्होंने पटिशन भी दायर की। अच्छा, लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन ने भी एक पटिशन दायर की सीनियरिटी के असूल के ऊपर, और सिंध हाई कोर्ट बार एसोसिएशन की पटिशन यहाँ पे पड़ी हुई है सुप्रीम कोर्ट में। अब अभी तक उनको जो है समाअत के लिए मुकर्रर नहीं किया गया। अब ये इशू जो है वो वाज़े हो चुका है। तो यूँ समझ लें कि बेंच और बार में जो खलीज है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। वकला का मौक़िफ़ भी वाज़े है और वो कहते हैं कि ये मनमानी करते हैं। जुडिशल कमीशन में जो है वो अपने लोगों को लाया जाता है, मेरिट के ऊपर जजेस की तैनाती नहीं होती, पसंद नापसंद होती है। और फिर जब इस टाइप के जज सुप्रीम कोर्ट में आते हैं, बैठते हैं, तो फिर आपके सामने इंसाफ जो है वो भी मुतासर होता है, क्योंकि ऐसा जज जिसकी मुखालफत की गई हो, जो कवायद और ज़वाबित को तय न के ऊपर पूरा ना उतरता हो, और जिसकी तकर्री में ही जो है वो असूल जो है वो बाईपास कर दिए गए हों, तो फिर उन पे हर्फ तो आता है। लेकिन बात यह है, एक आम सी बात है कि यही सुप्रीम कोर्ट जिसको आज सीनियरिटी के असूल को जो है जो बाईपास किया जुडिशल कमीशन ने, तो यही सीनियरिटी का इशू था। आपके सामने सैकड एम्प्लॉइज़ का एक मामला था। तो जब दूसरों के लिए तो आपको ये चीज़ें नज़र नहीं आती, सीनियरिटी के इशू के ऊपर आपने 16,000 मुलाजमीन को जो है वो बाहर उठाकर फेंक दिया। लेकिन इसमें आपने क्या किया, आपने सीनियरिटी के असूल को जो है वो बिल्कुल मद्देनज़र ही नहीं रखा, बल्कि उसको रोंद डाला। बहरहाल लोगों के लिए आपके इंसाफ के तकाज़े मुख्तलिफ हैं और अपने लिए इंसाफ के तकाज़े जो हैं वो आपके मुख्तलिफ हैं। बहरहाल ये एक अहम चीज़ थी, मैंने कहा आपको बताता चलूँ कि सुप्रीम कोर्ट में किस तरीके से एक नई हिस्ट्री या नई तारीख़ जो है वो बन रही है। अगरचे ये एक मुतनाज़ा तारीख़ है, हिस्टोरियंस ने लिखना है कि किस तरीके से इसमें देखिए 5-4 की बात है, तो एक वोट आगे पीछे, तो आप जो है मतलब इत्तेफाक से भी कर सकते थे अगर ये सारे असूल जो है वो तय हो जाते। बहरहाल ये एक लॉन्ग डिबेट है, चीज़ें आगे भी इस तरीके से आएंगी और चलेंगी। तो कहीं ना कहीं इन जजेस को बैठ के ये सारी चीज़ें जो है वो तय करनी ही हैं। तो अब वो वक्त ही बताएगा कि कब ये मिल बैठ के ये सीनियरिटी के असूल को जो है वो तय करते हैं, जुडिशल कमीशन के क़वायद व ज़वाबित को तय करते हैं। तो ये वक्त ही बताएगा। तब तैयब बलोच के साथ जुड़े रहिए और इंशाल्लाह फिर हम हाज़िर होंगे एक नई खबर के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।